अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मिसेस वसीम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नॉलेज ऑफ तीनों दुनिया। यहाँ पे हम आपको गुजरात की सैर करवाएंगे और बताएंगे कि यहाँ पे 14 अगस्त कैसे सेलिब्रेट करते हैं। तो माशाल्लाह से हम इधर चौक में आए हैं तो पता चला है कि ताजदार ख़त्म नबूवत का यहाँ पे जलसा हो रहा है और बिल्कुल लब्बैक हमारी तरफ से भी अल्लाह ताला कबूल फरमाए हमारी हाज़िरी को भी। इत्तफाक से माशाल्लाह हम भी आ गए हैं और बिल्कुल हम गवाही देते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी पैगंबर हैं और आपके बाद ना कोई नबी आना है, ना आएगा, ना आ सकता है। आप ही सबसे आखिरी और लास्ट पैगंबर हैं अल्लाह ताला के। और ये अल्लाह ताला यहाँ पे हमारी हाज़िरी कबूल फरमाए। हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई बात के लायक नहीं और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं। तो आगे क्योंकि जेंट्स ज़्यादा हैं तो मैं साइड पे इधर खड़ी हो जाती हूँ और हस्बैंड को मोबाइल दे देती हूँ तो वो आपको इधर के लाइव मनाज़र दिखा देंगे। तो मैं मोबाइल और ज़रा देखिएगा। तो मैंने ये पाकिस्तान बनाने का सोच लिया तो जब पाकिस्तान बन गया तो मोहम्मद अली जना ने अपने उसी दौर से ये बात कही, सुन लो पाकिस्तानियों, सुन लो गुजरात के वासियों। वो बात ये थी कायदे आज़म मोहम्मद अली जना ने फरमाया, अब जब मैं अपने रब के पास आऊंगा मेरा रब पाकिस्तान बनाने के इनाम के अंदर मुझसे ये बात कहेगा, गोल्डन जनाब मेरा रब मुझे अप्रिशिएट करेगा, मेरी सारी मेहनत उस दिन रंग लाएगी। पाकिस्तान में मुझे भी अपने दिल में ये बात को उजागर करना है, इस मुल्क की तमीर और तरक्की के लिए मुझे काम करना है। अल्लाह सबको हाथ से आपके सामने खिताब फरमा रहे थे मलिक उस्मान रिलीफ सेक्रेटरी जिला गुजरात। अभी आपके सामने खिताब के लिए दावत देता हूँ पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग गुजरात के कोऑर्डिनेटर मोहतरम जनाब रफीक साहब को वो तशरीफ लाए और आपके सामने क्या फरमाए मोहतरम जनाब रफीक इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मुहकम तंज़ीलिहि व इस्तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। तेरे आमाल से है तेरा परेशान होना, तेरे आमाल से है तेरा परेशान होना, वरना मुश्किल नहीं मुश्किल का आसान होना। सारे आलम पे हो तेरी हुकूमत ए मुस्लिम, सारे आलम पे हो तेरी हुकूमत ए मुस्लिम, गर तू समझ जाए अपना मुसलमान होना। हज़रात ज़ी वक़ार अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी कलामे मुक़द्दस में ये इरशाद फरमा रहे हैं, व इस्तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि ऐ लोगों तुम्हारे परवरदिगार का ये ऐलान है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों के इस्तेमाल के बाद उसका शुक्रिया अदा करोगे, उसकी फर्मा बरदारी करोगे तो कायनात का रब अजर सवाब के अलावा, अपनी खुशनुदी के अलावा, जन्नतों के हुसूल के अलावा कायनात का रब ये ऐलान फरमाता है, लअज़ीदन्नकुम, के ईमान वालों याद रखो जब तुम मेरी नेमतों का शुक्रिया अदा करोगे तो मैं तुम्हारे ऊपर अपनी नेमतों की मजीद बारिशें कर दूंगा। हजरात मैं कहना चाहता हूँ ये पाकिस्तान रब्बुल इज्जत की एक बहुत बड़ी नेमत है। आज हम देखें आलमी सतह पर वो इलाके जहाँ पे मुसलमान महकूम है,
مغلوب ہیں، کفار کی حکومتیں ہیں، وہاں پہ مسلمانوں پر کیا ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، ان لوگوں کی نسبت الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر ہم اپنے حالات کا جائزہ لیں، ہم آزاد ہیں الحمدللہ۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، آؤ اللہ سے دعا کریں اور اس بات کا وعدہ کریں کہ ہم انشاءاللہ اس نعمت پر بھی رب العزت کا شکریہ ادا کریں گے۔ کائنات کا رب اعلان کرتا ہے کہ اگر میری نعمتوں کے استعمال کے بعد شکریہ ادا کرو گے میں نعمتوں کی بارشیں کر دوں گا۔ حضرات آئیے میں کہنا چاہتا ہوں، وقت کی قلت کے پیش نظر ہم سب سے پہلے اس پاکستان کی قدر کریں، اللہ کی نعمتوں کی قدر کریں، اور اس نعمت کا شکر یہ ہے ہمارے اسلاف نے لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دے کر یہ وطن عزیز ہمیں عطا کیا تھا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس نعمت کی قدر کرتے ہوئے جس مقصد کے لیے یہ پاکستان بنایا گیا تھا اسی مقصد کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اور میں آخری بات کہتا ہوں، حضرات آؤ اپنے رب کے ساتھ وفا کرو، اپنے اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرو اور اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرو، صبر کرو، اطمینان رکھو، جدوجہد کرو، اللہ سے مدد طلب کرو، انشاءاللہ دنیا بھی اور آخرت کے ہر مرحلے پر کائنات کا رب ہمیں کامیابیوں سے نواز دے گا۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آپ کے سامنے خطاب کے لیے دعوت دیتا ہوں مسلم یوتھ لیگ N62 کے صدر محترم اویس جٹ کو، وہ تشریف لائیں اور آپ کے سامنے اظہار خیال فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے میرے وطن کے جیالے جوانوں، اے میرے وطن کے جیالے جوانوں، بلا دی ہے کیوں تم نے وہ داستانے، لاکھوں شہیدوں کی قربانیوں سے ملا تھا وطن کیوں لٹا کر کے جانے۔ میں آج گجرات کے غیور نوجوانوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں کہ نوجوانوں یہ سوچ اپنے دماغ سے نکال دو کہ پاکستان ایک کمزور ملک ہے، لاکھوں قربانیوں کے بعد ملنے والا ملک ایک طاقتور ملک ہے۔ مایوسیاں ختم کرو۔ آپ کے درمیان مسلم یوتھ لیگ ایک ایسا نوجوانوں کا شعبہ آ چکا ہے جو مسلمانوں کے تمام نوجوانوں کو ایک امید کی کرن جگا کے آپ کو دکھائے گا انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ کے سامنے خطاب فرما رہے تھے محترم اویس جٹ صدر مسلم یوتھ لیگ N62۔ ابھی آپ کے سامنے اظہار خیال کے لیے دعوت دیتا ہوں پاکستان مرکزی مسلم لیگ گجرات ڈویژن کے رہنما محترم جناب حافظ ریاض صاحب کو، وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں۔ محترم جناب حافظ ریاض صاحب۔ جاری ہے آتش و آہن سے لڑ جا، پاکستان کا مطلب جا، لا الہ الا اللہ کا مقصد۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اجعل ھذا البلد آمنا۔ زمینوں پر قبضے جمانے کے لیے، کوٹھیاں بنگلے حاصل کرنے کے لیے نہیں آئے تھے، بلکہ ان کی گٹی میں، ان کے رگ و ریشے میں، ان کے انگ انگ میں یہی چیز ایک تھی کہ ہر ایک کی زبان پر ایک ہی نعرہ تھا، ایک ہی جذبہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اس نعرے کی قوت کو لے کر میرے محترم بھائیوں جب وہ نکلے، اللہ نے وطن عزیز عطا کر دیا اور 16 لاکھ انسان قربان ہوئے تھے۔ اس سے زیادہ قربانیاں دی گئی تھی
والا وہ ہجرت کے سفر پر رواں دواں تھا تو یہ پابندی ہوتی تھی جن ماؤں کی گودوں میں دودھ پینے والے معصوم بچے تھے یہ اصول اور ضابطے بنائیں گے کہ ان کو رونے نہیں دینا. مانا یہ تھا کہ اگر 500 یا 1000 کے قافلے میں ایک بچہ بھی رونے لگا تو مخبری ہو جائے گی. سکھ اور ہندو کرپانے لے کر وہ 500 کا قافلہ تہتے کر دیں گے, کاٹ دیں گے. تو یہ طے ہوا کہ اگر کوئی بچہ 500 یا 1000 کے قافلے میں وہ رونا شروع کر دے جرنال پاکستان نے بھی یہ بات کہی کہ ہم کشمیریوں کو, کشمیری قیادت کو یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ افواج پاکستان اور عوام پاکستان کشمیریوں کے ساتھ ہے انشاءاللہ, اور اللہ کے فضل و کرم سے جتنی بھی سپورٹ ہے وہ جاری رہے گی. اور میرے عزیز بھائیوں, اس موقع پر ہم یہ بھی کہیں گے
ਚੌਂਕ ਜ਼ਰਾ ਹਨੇਰੀ ਸ਼ੇਰੀ ਆਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله أعلى ما